والصلاة والسلام على سيدنا وسندنا محمد المصطفى وإبراهيم المجتبى وإسماعيل المرتضى وعلى آله وأصحابه التقى والنقى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالمعروف وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. صدق الله العظيم وبلغنا الرسول النبي الأمي المكين المجيد الرؤوف الرحيم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. حمد و ثنا کے بعد، قرآن کریم فرقان حمید میں اللہ جل مجدہو کا ارشاد ہے، خذ العفو، لوگوں عاف اور درگزر اور معاف کرنے کی روش اختیار کرو، وَأْمُرْ بِالْعُرْفِ اور نیکی کا حکم دو، وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ اور جاہلوں کی جہالت کو نظر انداز کرو. اللہ پاک نے اس مقام پر تین باتوں کا حکم دیا. نمبر ایک، عف اور درگزر کی روش اور طریقے کو اپنانا، اور نمبر دو، نیکی کا حکم دینا، اچھائی کا حکم دینا، اور نمبر تین، جاہلوں کی جہالت کو نظر انداز کرنا. اس کا خطاب اللہ کے محبوب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے. جب حضور سے خطاب ہے تو یقیناً اس کا خطاب ہر نبی اور ہر رسول سے بھی ہوگا. سو سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تک ہر نبی اور ہر رسول ان احکام کا مخاطب ہے اور ان اوامر کا مخاطب ہے. اس میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام بھی ہیں اور ان کے عظیم فرزند، ان کے لخت جگر سیدنا اسماعیل علیہ السلام بھی ہیں، اور پھر انبیاء کی وساطت سے، انبیاء کے واسطے سے ان احکام کے مخاطب انبیاء کی امت بھی ہے. یعنی امت کو بھی چاہیے کہ وہ عاف اور معافی کی روش کو اختیار کرے اور ایک دوسرے کو نیکی کا حکم دیں اور جاہلوں کی جہالت کو نظر انداز کریں. حضور علیہ السلام کے زمانے اطہر میں اولین مخاطب اس کے صحابہ ہوئے، اور صحابہ کے بعد تابعین تبع تابعین، اور پھر اس کے بعد قیامت تک آنے والے تمام مسلمان ان احکام اور اوامر کے مخاطب ہوئے.
سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ راشد بھی ہوئے، اپنے وقت کے عظیم محدث، فقیہ اور مجتہد اور عظیم جان ساران مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور عاملین قرآن میں سے ہوئے۔ ان کے تعلق سے صحیح بخاری میں ایک روایت ملتی ہے اور اس کو سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ قدم عوینۃ بن حصن، کہ سیدنا عوینہ بن حصن آئے، فنزل على ابن اخیہ الحر بن قیس، اور اپنے بتیجے سیدنا حر بن قیس کے یہاں مہمان ہوئے۔ وکان من النفر الذین یدنیہم عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حر بن قیس ایک عالم تھے، ایک صاحب علم تھے، اور ان لوگوں میں سے تھے، ان علماء میں سے جن کو حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں خاص قرب حاصل تھا اور خاص قربت حاصل تھی۔ وکان القراء اصحاب مجلس عمر ومشاورته کہولا کانا او شبانا، علماء حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے ہم نشین ہوتے اور علماء حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے مشیر ہوتے، چاہے وہ بوڑھے ہوں یا نوجوان ہوں۔ یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادت تھی کہ عالم خواہ بوڑھا ہوتا یا جوان ہوتا، ان کا ہم نشین ہوتا اور ان کا مشیر ہوتا، آپ ان سے مشورے لیتے اور ایڈوائس لیتے۔ فرماتے ہیں فقال عیینۃ لابن اخیہ، یہ ابن اخی حضرت عیینہ نے جو مہمان تھے اپنے بتیجے سیدنا عمر بن حر بن قیس کے یہاں، ان سے کہا کہ اے بتیجے، لک وجہ عند ھذا الامیر، تمہیں خاص مقام حاصل ہے اور خاص قربت حاصل ہے امیر المومنین سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، تم ان کے خاص لوگوں میں سے ہو۔ فاستأذن لی علیہ، تو ان سے میری باریابی کی اجازت طلب کیجئے، یعنی ان سے اجازت مانگے کہ میں ان کے پاس حاضر ہو جاؤں اور چلا جاؤں۔ فاذن عمر، سو حر بن قیس نے حضرت امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجازت طلب کی اپنے چچا جان کے لیے کہ وہ آنا چاہتے ہیں اور آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ فاذن عمر، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت دی کہ آ جائیں، اجازت مل گئی۔ فلما دخل قال ہی یا ابن الخطاب، جب ان کے چچا جان سیدنا عیینہ بن حصن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے، ان کے پاس داخل ہوئے، تشریف لے گئے، تو کہا اے خطاب کے بیٹے،
فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. کہنے لگے خطاب کے بیٹے اللہ کی قسم نہ تو ہمیں زیادہ مال دیتا ہے اور نہ ہم میں عدل و انصاف کرتا ہے. حضرت عیینہ بن حسن نے یہ دو باتیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتائی کہ خطاب کے بیٹے نہ تم ہمیں زیادہ مال دیتے ہو اور نہ ہم میں عدل کرتے ہو. فغضب عمر, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غضب ناک ہوئے, جلال میں آئے, غصے میں آئے کہ میرے سامنے ایسی باتیں کرتا ہے کہ عمر نہ زیادہ مال ہمیں دیتا ہے اور نہ عدل کرتا ہے. حتی ہم ان یوقع به, یہاں تک کہ ان کو سزا دینے کا ارادہ کیا اور یہ چاہا کہ ان کو سزا دیں. فقال له الحر یا امیر المومنین ان اللہ تعالی قال لنبیہ خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین. ان کے بتیجے نے جب دیکھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں آ گئے, غصے میں آئے اور چاہ رہے ہیں کہ ان کے چچا عیینہ کو سزا دیں, تو حضرت حر نے قرآن کریم کی آیت تلاوت کی اور کہا کہ یا امیر المومنین, اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ خذ العفو, عفو درگزر اور معاف کرنے کی روش کو اپنائیں, وامر بالعرف اور نیکی کا حکم دیں, واعرض عن الجاہلین اور جاہلوں سے اعراض کریں, جاہلوں کی جہالت کو نظر انداز کریں. فرماتے ہیں وَهَذَا مِنَ الْجَاهِلِينَ, حر بن قیس نے کہا حضرت عمر فاروق سے یہ بھی جاہلوں میں سے ہے, یہ بھی ان نادانوں میں سے ہے جو آپ کے مقام کو اور منصب کو نہ سمجھ سکے اور انہوں نے اس طرح کی باتیں آپ کے سامنے کہیں. کہا ہَذَا مِنَ الْجَاهِلِينَ, یہ بھی جاہلوں میں سے ہے. فرماتے ہیں واللہ ما جاوزہا حتی تلاہا, جب حر بن قیس نے قرآن کی آیت تلاوت کی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غصہ بھی ٹھنڈا ہو گیا اور انہوں نے ان کو سزا بھی نہیں دی. وَكَانَ وَقَّافًا عِنْدَ كِتَابِ اللَّهِ, اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان یہ تھی کہ وہ اللہ کی کتاب کے پاس رکنے والے تھے اور ٹھہر جانے والے تھے, یعنی قرآن کی ہدایات پر اور قرآن کے احکام پر سب سے زیادہ عمل کرنے والے تھے اور سب سے زیادہ پابندی کرنے والے تھے سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ عنا. اس روایت میں ہمارے لیے اور ہماری ہدایت کے لیے مختلف گوشے ہیں, مختلف پہلو ہیں, مختلف زاویوں سے یہ آیت ہمارے لیے باعث ہدایت ہے اور ذریعہ ہدایت ہے. اسی طرح بخاری شریف کی یہ حدیث اور یہ روایت بھی ہم سب کے لیے ایک ذریعہ ہدایت ہے اور ایک ذریعہ
علم اور عرفان ہے. جب ہم اس حدیث کے مختلف پہلوؤں کو دیکھتے ہیں تو اس میں ہدایت کے مختلف گوشے نظر آتے ہیں. ان میں سے ایک گوشہ ہدایت کا یہ کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہم نشین علماء ہوتے، صاحبان علم ہوتے، ان کے مشیر صاحبان مشاورت وہ علماء ہوتے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہمارا اٹھنا بیٹھنا علماء اور صالحین کے ساتھ ہو، اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ ہو، کہ صالحین کی صحبت سے انسان اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات پاتا ہے اور ان کی راہ پہ چلتا ہے، اور صالحین کی صحبت سے انسان خود نیک اور صالح بنتا ہے، متقی اور پرہیزگار بنتا ہے. عارف روبی نے فرمایا کہ صحبت صالح ترا صالح کنت اور صحبت طالح ترا طالح کنت، کہ نیک کی صحبت تمہیں نیک بنا دے گی اور برے کی صحبت برا بنا دے گی. اس لیے ضروری ہے کہ علماء، صاحبان علم اور صاحبان فکر اور صاحبان زہد و ورع کی مجالس میں بیٹھا جائے اور ان سے مشورہ کیا جائے. جب بھی ایڈوائس لینی ہو تو صاحب علم سے لیں، صاحب فکر سے لیں. یہ ہدایت کا بنیادی گوشہ اور ہدایت کا بنیادی پہلو اس میں موجود تھا. پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر کا لحاظ نہیں کرتے، خواہ جوان ہو خواہ بوڑھا ہو، وہ ان کو اپنا ہم نشیں بناتے اور ان سے مشورہ کرتے. معلوم ہوا کہ دار و مدار صرف عمر پہ نہیں ہے بلکہ علم پر ہے، زہد پر ہے، تقوی پر ہے اور طہارت و پاکیزگی پر ہے. پھر یہاں چچا نے اپنے بھتیجے سے کہا سفارش کے لیے کہ آپ سفارش کیجئے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کی، اور انہوں نے سفارش کی جو منظور بھی ہوئی. اس سے یہ ہدایت ہمیں ملتی ہے اور ہدایت کا یہ روشن پہلو سامنے آتا ہے کہ خاندان میں سے کوئی یا خاندان کے علاوہ کوئی اور اگر کسی سفارش کا مطالبہ کرتا ہے، جائز سفارش کا، یا کسی کے پاس جانے کے لیے وہ اجازت مانگتا ہے، طلب کرتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ اس کی مدد کریں. جیسے کہ یہاں اس حدیث میں حضرت حر بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدد کی اپنے چچا جان حضرت عیینہ بن حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. پھر اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن پر سب سے بڑے عامل ہوئے، قرآن پہ سب سے بڑے عمل کرنے والے ہوئے. وہ عالم قرآن بھی تھے اور عامل قرآن بھی تھے، اور اس کی ایک دلیل اور اس کے ایک نمونہ یہ روایت بھی ہے کہ انہوں نے ارادہ کیا تھا انتقام لینے کا، بدلہ لینے کا، اور انہیں سزا دینے کا ارادہ کیا تھا، لیکن جب ان کے سامنے قرآن کی آیت تلاوت کی گئی،
قرآن کی آیت پڑھی گئی تو وہ اپنے ارادے سے باز آئے، غصہ بھی ٹھنڈا ہوا اور ان کو معاف بھی کیا۔ اس میں ہمارے لیے ایک پہلو یہ ہے کہ اگر ہمارے یہاں بھی ایسے معاملات ہوں کہ ہم ایک دوسرے سے ناراض ہو جائیں اور کوئی عالم قرآن کی آیت پڑھ کے ہمیں راضی کرنا چاہے یا حدیث سنا کر ہمیں راضی کرنا چاہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم فوراً راضی ہو جائیں، اپنی انا کو بھول جائیں، اپنے جھگڑوں کو بھول جائیں، اپنے اختلاف کو بھول جائیں، اور ہر جھگڑے کو اور اختلاف کو بھول کر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کو سامنے رکھیں۔ اس روایت میں دیکھیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے میں آئے، جلال میں آئے، لیکن جب ان کے سامنے قرآن کی آیت کی تلاوت کی گئی تو ان کا غصہ بھی ٹھنڈا ہوا، اور غصہ کے ٹھنڈا ہونے کے علاوہ انہوں نے حضرت عیینہ کو معاف بھی کیا۔ یہ نہ ہو کہ فقط زبان سے معاف کرنا ہو، نہیں، بلکہ دل سے معاف کریں۔ دل سے معاف کرنے کی علامت یہ ہے کہ پھر اس سے تعلقات اچھے ہو جائیں، تعلقات پہلے جیسے ہو جائیں، اور اس سے کوئی انتقام نہ لے، اس سے کوئی بدلہ نہ لے، اس کو پھر سے نہ ستائیں۔ ہدایت کا ایک روشن اور واضح پہلو اس میں حضرت حر بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس نگاہ سے بھی ملا جو کہ ایک مرد مومن کی نگاہ تھی، ایک عالم کی نگاہ تھی، ان کی بصیرت تھی، اور انہوں نے بر وقت قرآن کریم کی آیت تلاوت کر کے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غصے کو ٹھنڈا کیا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جب دو لوگوں میں جھگڑا ہو تو عالم کو چاہیے کہ وہ جھگڑے کو ختم کرے، دو لوگ ناراض ہوں تو عالم کو چاہیے کہ وہ ان دونوں کو راضی کرے، اور اس طرح کی روایات سنا کر، قرآن کریم فرقان حمید کی آیات سنا کر جن میں عفو کا بیان ہے، جن میں درگزر کا بیان ہے، جن میں معاف کرنے کا بیان ہے، سنا کر لوگوں کو عفو کی، معاف کرنے کی، درگزر کی، نظر انداز کرنے کی اور نیکی کرنے کی ترغیب دیں۔ اگر آج سوسائٹی میں صرف اس آیت پر عمل ہو جائے کہ خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین، کہ لوگوں عفو اور درگزر کی روش اختیار کرو، نیکی کا حکم دو اور جاہل کی جہالت کو نظر انداز کرو، تو میں سمجھتا ہوں کہ سوسائٹی کے سدھار کے لیے فقط یہ ایک آیت کافی ہے۔ لوگوں کے اس وقت جو مسائل ہیں، انا کے، ایک دوسرے سے ناراض ہونے کے، انتقام لینے کے، ایک دوسرے سے بدلہ لینے کے لیے سوچنے کے، وہ سارے معاملات حل ہو جائیں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔